سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، سارا نظام ہستی بولو کس کا ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ لہو اللہ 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 لہو اللہ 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 اللہ. ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ہاں ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، ماں کے پیٹ میں بن مانگے وہ دیتا ہے، پھر بھی بندے ناشکری کیوں کہتا ہے، پھر بھی بندے ناشکری کیوں کرتا ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ لہو اللہ اللہ اللہ. مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، ہاں مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، مچھلی جال میں آتی ہے جب غافل ہو، اے بندے اے بندے اے بندے یہ ذکر نجات کا ذریعہ ہے، اے بندے یہ ذکر نجات کا ذریعہ ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ لہو اللہ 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 لہو اللہ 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 اللہ. دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، ہاں دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، دروازے بند کر کے گناہ کیوں کرتا ہے، تنہائی میں دیکھنے والا اللہ ہے، تنہائی میں دیکھنے والا اللہ ہے، خالق مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ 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 لہو اللہ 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 لہو اللہ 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 اللہ. اس دنیا میں دکھ اور سکھ تو ملتے ہیں، اس دنیا میں دکھ اور سکھ تو ملتے ہیں، ہاں اس دنیا میں دکھ اور سکھ تو ملتے ہیں، اس دنیا میں دکھ اور سکھ تو ملتے ہیں، صبر و شکر اجاگر کر کے رہنا ہے، صبر و شکر اجاگر کر کے رہنا ہے، خالق و مالک اللہ ہے، بس اللہ ہے، اللہ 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 لہو اللہ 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 لہو اللہ اللہ جل جلالہ.